केस के ऊपर लोगों को बड़ी तशवीश है। ये जो एमएलओ को नामंजूर किया गया ना, उसके बाद जो है ना लोगों में खलचल सी मच गई। परसों तक तो सब खुश थे। तो उसके ऊपर रोशनी डाली कि अदालत के प्रोसेस किस तरह से चल रहा है, क्यों ये इनको इतनी मराद दे रहे, क्योंकि हाई कोर्ट में मेहदी साहब का रिजेक्ट किया गया अपील। मगर इनकी फौरन ही आप देखो कैसा अर्जेंट बेसिस पे काम हुआ कि व्हाट्सएप के थ्रू जो है रिपोर्टें गई हैं। तो ये सारा देख के अवाम तो पे सवाल करेगी ना। जी बिल्कुल, आप सही कह रही हैं कि अवाम हमारे जो हैं वो कानून से ज़रा नाआशना हैं, तो बहुत जल्दी मायूसी का शिकार हो जाते हैं। हम अपने हर सेशन में और हर अपनी रिपोर्टिंग के दौरान यही कहते हैं कि ना टेंशन लें, ना मायूस हों। देखें, ये केस ना कोई मामूली नहीं है, बहुत हाई प्रोफ़ाइल है ये। और इसके पीछे जो ये गैंग काम कर रहा है, तो इसमें बहुत बड़े-बड़े नाम हैं। तो जज साहिबान जो हैं, वो बिल्कुल ऐसा कोई काम नहीं करेंगे जिससे जो है आपको पता है जज की भी क्रेडिबिलिटी जो है वो चैलेंज हो जाती है। आपको इख्तियार है कि अगर आप किसी जज को तब्दील कराना चाहें तो आप दरख्वास्त दे सकते हैं कि फ़र्ज़ करें रेहाना हमारी जज हैं, तो मैं कहूँगी रेहाना है तो बहुत अच्छी, रेहाना काम तो बहुत अच्छा करती हैं, लेकिन मसला ये है कि मेरे केस में रेहाना जो है ताज्जुब कर रही हैं, बाइस हो गई हैं, तो मैं ये चाहती हूँ कि जज जो है चेंज कर दिया जाए। तो जज जो साहिबान जिस तरह से इस केस को लेके चल रहे हैं, हमारे लोग जो हैं वो शायद भूल जाते हैं कि हमारे यहाँ पाकिस्तान में जो तारीख पे तारीख से कल ही का एक अहम वाक़या आपने देखा होगा जी, कि जी। उमर फारूक करके जो साहब थे कि बडग्राम उन्होंने वाले। जवानी में केस किया था और किस कदर वो जब उनको वो जीतने की खबर मिली है तो वो उसको खुशी को बर्दाश्त नहीं कर सके और वो इंतकाल कर गए। तो लिटरली ये एक केस नहीं है, हमारे यहाँ बहुत सारे ऐसे केसेज़ हैं कि जब बंदे का इंतकाल हो जाता है तो उसकी खबर पे जाके कहा जाता है कि लीजिए भई आप ये फलाँ केस जीत गए। तो जिस तरह से ये मग़वी बच्ची का केस चल रहा है, मैं तो समझती हूँ रेहाना कि फिर भी बहुत अच्छी रफ़्तार से चल रहा है। क्योंकि मैंने कल हाई कोर्ट से खड़े होके जब मैंने लाइव दिया वहाँ से तो मैंने यही कहा कि देखिए 4 तारीख जो है ना कोई बहुत दूर नहीं है। वरना बिल्कुल। केसेज़ में जो है 2-2 3-3 माह के बाद, 1 माह बाद, 2 माह बाद जो है डेट लगती है। ये तो फिर भी 4 दिन देखिए कल 2 तारीख थी, कल 1 तारीख थी, आज 2 अब सिर्फ 3 दिन रह गए। तो कल 2 दिन वैसे भी लोग जो है वीकेंड एन्जॉय करते हैं। तो आप ये बताइए कि 4 तारीख आ जाएगी इंशाल्लाह उसमें आपको गुड न्यूज़ मिलेगी ये कि जिब्रान नासिर ने जैसे ही इन लोगों ने ये एमएलओ रुकवाया है, उन्होंने इमरजेंसी में जो है उसके खिलाफ दरख्वास्त दी थी और जज ने जो है उनकी दरख्वास्त को एक्सेप्ट कर लिया है और जो एमएलओ 14 तारीख को होना था क्योंकि हम लोगों को जो वर्बली बताया गया था, वो बताया गया था कि 5 सितंबर को एमएलओ की समाअत होगी। लेकिन बाद में जब वो लेटर जजमेंट आती है, उसमें जो डेट थी वो थी 14 तारीख। तो हम लोग भी बड़े परेशान हुए कि लो भई मामला फिर 15 दिन के लिए गया। लेकिन फ़ौरन इमरजेंसी में जो है जिब्रान नासिर साहब ने दरख्वास्त दायर की और रिक्वेस्ट की है कि इसको समाप्त जल्द से जल्द किया जाए। तो 5 सितंबर को ही जो है इंशाल्लाह एमएलओ भी होगा और 5 सितंबर को ही जो है समाअत भी होगी। 5 सितंबर को आप लोग अल्लाह ने चाहा बहुत अच्छी खुशखबरी सुनेंगे। और रही बात ये रेहाना मैं आपके प्लेटफ़ॉर्म से एक बात कहना चाहूँगी कि आप तो सच्चे हैं, आप तो झूठे हैं ही नहीं, आप तो गैंग नहीं है, तो फिर क्या तकलीफ़ क्या है आपको एमएलओ रुकवाने बिल्कुल, की? बिल्कुल। आपके साथ मसला क्या है? आप सच्चे हो तो होने दो एमएलओ। कल तक तो आप कहते थे कि एमएलओ होना चाहिए, मेडिकल दोबारा होना चाहिए। अब जब हो रहा है तो अब आप शोर क्यों मचा रहे हो? यकीनन चोर की दाढ़ में तिनका होता है और आपके साथ कोई ऐसा ही मसला है कि अब आप जो है एमएलओ रुकवाने की बात कर रहे हैं। तो मैं आपके तमाम व्यूअर्स को कहूँगी कि बिल्कुल टेंशन फ्री रहिए। बहुत अच्छी तरह, बहुत सही सिमत में केस चल रहा है और आपके जो वकील हैं, वो इतना ज़बरदस्त पैनल है जो एक होता है वकील केस करता है अपनी फीस के लिए, लेकिन यहाँ सबका एक एम है। वो एम क्या है कि हमें इस केस को टेस्ट केस बनाना है और इसके ज़रिए हमें अपने आने वाली नस्लों को तहफ़्फ़ुज़ देना है। ये जो आपने रेहाना आपने भी डिस्क्राइब किया था और हमने भी उम्मे हानी का केस और एक अभी कमसिन बच्ची एक और है उसका भी केस चल रहा है, 2-3 केस और चल रहे हैं। तो जब ये केस इंशाल्लाह अच्छी तरह से निपटेगा, बच्ची अपने वालिदैन के पास आएगी, तो हमारी जो और बच्चियाँ हैं,
اس کے بحاف پہ ان کا تحفظ ہوگا کہ 12 13 14 سال کی بچیوں کو کوئی ورگلا کے لے کے نہیں جائے گا شادی کے نام پہ. اور یہ کیس جو ہے یہ بہت بڑی ایک مثال ہونے جا رہا ہے پاکستان کی تاریخ میں. دوسرا تھوڑا سا وقت ہے. دیکھیے کوئی بھی نا اپنے سر ججوں کے خلاف پروگرام کر رہے ہوتے ہیں اور کہہ رہے ہوتے ہیں کہ اپوننٹ پارٹی کو تو انہوں نے سنا ہی نہیں, ان کے آرگومنٹ تو سنے ہی نہیں, جبکہ انہوں نے ایسا سنا کہ وہ بیچارے کہنے پہ مجبور ہو گئے کہ بھائی یہ کہانیاں مجھے رٹی ہوئی ہیں, کچھ اور نئی بات بتاؤ. اچھا آپ کو یاد ہوگا جبران ناصر صاحب نے آج سے کچھ عرصے پہلے وہ آرزو نامی عیسائی لڑکی تھی اس کا کیس لیا تھا, اور اس کا کیس یہی سچویشن تھی. وہ لڑکی لاہور سے کراچی آئی تھی, سندھ آئی تھی, یاد ہے آپ کو؟ آپ اس وقت آپ کو معلوم ہے جبران ناصر صاحب نے وہ کیس جیتا تو اس کو کتنا ٹائم لگا تھا. اور یہ جو مخالف پارٹی ہے وہ اس کو اس سے کیوں جوڑ رہی ہے کہ ایک عیسائی لڑکی کو جو ہے ایک مسلمان لڑکی ہو گئی تو اس کو واپس عیسائی کر دیا. جبران ناصر صاحب تو ہے ہی قادیانی, وہ تو چاہتے ہی یہی ہیں کہ ہر بچی کی زندگی برباد ہو جائے. تو یہ ایلیگیشن لگانا, کیونکہ میں نے تو اس کیس کو فالو نہیں کیا, آرزو والے کیس کو, ٹھیک ہے, آپ نے میرے خیال میں اس کیس کو بھی فالو کیا ہوگا, تو اس کے حوالے سے بتائیں وہ کیس اور اس کیس میں فرق ہے یا نہیں ہے, اور کتنے پیشن کے ساتھ جبران ناصر صاحب نے اپنا ایک کیس جو لیا تھا وہ تو کیا, بھلے بچی کرسچن کی ہو, بچی کسی بھی مذہب کی ہو, بچی کو واپس کیا نا ان کے پیرنٹس کے پاس. اس کو کتنا ٹائم لگا, اس کیس کو کیسے لیتی؟ بچی 12 سال کی تھی اور وہ آدمی بوڑھا 45 سال کا تھا. اس کے اوپر دیکھیں ہم نے, آپ ہماری وال پہ جائیں گی تو ہم نے اس حساب سے ایک پروگرام کیا تھا. بریگیڈیئر ریٹائرڈ ستارے امتیاز ہیں, بہت بڑے پاکستان کے سائیکٹسٹ ہیں اور ماہر نفسیات ہیں وہ. تو ان سے ہم نے سوالات کیے تھے تو انہوں نے یہ بتایا تھا اسٹاک ہوم سینڈروم ایک ایسی کیفیت ہوتی ہے کہ جب مغوی ہوتا ہے نا, کچھ اس کے ایسے سلوک ہوتے ہیں, کچھ ایسا انداز ہوتا ہے کہ جو مغوی جو کسی کو اغوا کیا ہوا ہوتا ہے اس کے دل میں اس کی محبت آ جاتی ہے. تو ہم نے اس پہ پورا ایک پروگرام کیا تھا. تو اس بچی کے ساتھ یہی ہوا تھا کہ اس کو کچھ ڈرا کے دھمکا کے, اور وہ 45 سالہ بڈھے کو کہہ رہی تھی کہ یہ میرا شوہر ہے اور میں نے پسند کی شادی کی ہے, اور بالکل اسی طرح کا وہ کیس تھا. تو ابھی آپ کو مزے کی بات میں بتاؤں کہ اسی کیس کو لے کے ایک کورٹ رپورٹر ہوتے ہیں ان کے گینگ کے اندر, میں نام نہیں لوں گی, آپ لوگ بخوبی سمجھتے ہیں, تو انہوں نے پریس کلب کی چھت پہ کھڑے ہو کے ویڈیو بنائی, اور ویڈیو بنا کے ان کے گرجا کی طرف اشارہ کیا اور کہا کہ یہ جو گرجا ہے, جو صدر کا گرجا ہے, آپ نے یہاں دیکھا ہوگا, آپ کراچی سے تعلق رکھتی ہیں, کہا کہ یہ جو ہے نا کافروں کا گڑھ ہے اور یہ مسلمانوں کے دشمن ہے اور یہ پاکستان کے دشمن ہے. وہ ویڈیو بھی ڈیلیٹ کر دی تھی انہوں نے, جی ایگزیکٹلی, جی. تو جب وہ گرجا کے تمام ان کے جو پادری بڑے ہوتے ہیں انہوں نے وہ ویڈیو دیکھی, تو بلوچستان کے بڑے پادریوں کی سربراہی میں بلوچستان اور سندھ کے بڑے پادریوں نے مل کے سائبر کرائم میں, میرے پاس ابھی بھی وہ لیٹرز رکھے ہوئے, سائبر کرائم میں آرٹری میدان تھانہ صدر اور ڈی جی رینجرز کو جو ہے انہوں نے درخواست دی, اور انہوں نے کہا کہ آئین پاکستان ہمیں اجازت دیتا ہے کہ ہم اپنے مذہبی رسومات کو آزادی سے منائیں, اور یہ جو ہے شخص اس طرح سے لوگوں کو ہمارے خلاف بلغرا رہا ہے کہ مذہبی منافرت پھیلا رہے, فرقہ وارائیت پھیلا رہے. تو اب دیکھیں آپ سچے تھے اپنے موقف میں, تو آپ نے ایک طرف تو آپ جبران ناصر پہ الزام لگا رہے ہو کہ جبران ناصر نے وہ لیٹر چوری کر کے وہ جھوٹے خط لکھوائے, جبکہ اچھا چلو جبران ناصر نے تو کوئی غزالہ نامی عورت کہہ رہے تھے اس سے کہہ کے اور جو ہے نا وہ لیٹر ہیڈ چوری کروایا اور اس پہ وہ درخواست دی ہے تھانے میں. لیکن آپ تو سچے تھے, آپ نے تو کچھ بھی نہیں کیا تھا, آپ نے اپنی وال سے وہ ویڈیو کیوں ڈیلیٹ کی؟ اور وہ ویڈیو تو میرے پاس بھی سیو ہے, وہ ویڈیو تو ان پادریز کے پاس بھی سیو ہے. اب کہاں جائیں گے آپ؟ اب کہاں جائیں گے؟ اپنا منہ کہاں چھپائیں گے آپ؟ اپنے ان ہاتھوں کو کیا کاٹ کے پھینک دیں گے جن سے آپ ایسے اشارہ کر رہے ہیں, انگلی سے اشارہ کر رہے ہیں کہ یہ جو گرجا ہے یہ کافروں کا گڑھ ہے اور یہ وہ پاکستان کے دشمن ہے, مسلمانوں کے دشمن ہے. آپ سچے تھے تو آپ نے کیوں, بالکل وہی باتیں کل تک یہ ایم ایل او کی باتیں کر رہے تھے, آج ان لوگوں کو اتنا خوف طاری ہو گیا ہے کہ ایم ایل او کو جو ہے مخالفت کر رہے ہیں. کل تک کہہ رہے تھے کہ بچی کا میڈیکل کراؤ دوبارہ. تو یہ تو جھوٹ کا پلندہ ہے ان لوگوں کے پاس, ان کے پاس تو سچائی کوئی ہے ہی نہیں. آپ دیکھیں نا کہ وہ 100 کارڈ اللہ معاف کرے گھر کا واش روم دھونے کے بھی